مرحبا جی چلے شہ عبدالبار کے پاس، مرحبا جی چلے شہ عبدالبار کے پاس، انشاء اللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس، انشاء اللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس، اور پیش کرنے بدکار کے پاس، پیش کرنے کے لیے کچھ نہیں بدکار کے پاس، ڈھیروں سیاں گناہ سردار کے پاس، دھیروئی سیاں گناہگاروں کے سردار کے پاس، اور میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا، گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا، نہ کوئی عمل ہے سنانے کے قابل، اور نہ یہ منہ ہے دکھانے کے قابل، اور لگاتے ہو اس کو سینے سے آقا جو ہوتا نہیں تو لگانے کے قابل، میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا سرکار نکوکار کے پاس، نیکیاں ہوتی ہیں سرکار نکوکار کے پاس، کاش کاش ایسا ہو جائے، آنکھ جب گم خزرا کا نظارہ کر لے، جب گنبد خزرا کا نظارہ کر لے، بدل خزرا
میرا کے دربار کے پاس عرصہ حشر میں جب رو بلکتا دیکھا عرصہ حشر میں جب روتا بلکتا دیکھا تو رحم خاطر وہ چلے آئے گناہ گار کے پاس رحم خاطر وہ چلے آئے گناہ گار کے پاس رحم خاطر چلے دادار کے پاس قبر میں نکی دو سنت دے لو عطار کے پاس ہے غلامی کی سنت دے